अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, MB न्यूज़ के प्रोग्राम सियासी ड्रामे के साथ मैं आपकी मेज़बान राबील सैयद आपकी खिदमत में हाजिर। आप सोच रहे हैं कि इतनी काफ़ी दिनों के बाद मैंने आज ये प्रोग्राम किया। जी नाजरीन, आज बहुत ही खूबसूरत दिन है और बहुत बड़ा दिन है पाकिस्तान की आवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए। आज जो है वो 25 दिसंबर है, बानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है उनकी यौम पैदाइश का दिन है। उनकी कुर्बानियों और उनकी जो है खिदमात उस हवाले से हम आज बात करेंगे। नाजरीन, आज जो है वो हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है हमारे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हाफिज मुस्तसर हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम मुस्तसर हुसैन साहब, कैसे हैं आप? ठीक है जी, वालेकुम सलाम, अल्लाह का बड़ा करम है। मुस्तसर हुसैन साहब, आज हम बात करेंगे बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की यौम पैदाइश के हवाले से, उनकी खिदमात और उनकी जो कुर्बानियाँ जो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से दी। मुस्तसर हुसैन साहब, 25 दिसंबर के हवाले से आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तानी अवाम के लिए और बिलखसूस पाकिस्तान के लिए एक अहम तरीन दिन है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में हर लम्हा अपने आप को वक़फ़ किया, हर सतह पे अलम को बुलंद किया और इस अलम को बुलंद करने के नतीजे में रमज़ानुल मुबारक की 27वीं रात 1947 को पाकिस्तान वजूद में आ गया। ये थे वो मामलात जो उस वक़्त से तय होना शुरू हुए। इसके ऊपर स्ट्रगल हुई, डिबेट हुई, तकारीर हुई, आवाम को मोटिवेट किया गया। अच्छा, इसके बाद अब हमारा क्या फ़र्ज़ बनता है हमारे स्कूल कॉलेजेस में कि इस चीज़ को उजागर किया जाए। कायदे आज़म ने जो कहा ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, कि इसके बगैर हम नामुकम्मल हैं, वो हमारी बच्चों में, हमारी नौजवान नस्ल में इस चीज़ को उजागर करना चाहिए और इसके ऊपर मुख्तलिफ तकारीर और मुख्तलिफ जो है वो प्रोग्राम मुनक़्क़द करने चाहिए। फिर मनाने का मकसद तो है कि आज हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश मना रहे हैं, और दूसरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की भी सालगिरह का दिन आज ही है। अब वो दोनों चीज़ें इकट्ठी हो गई। इसके ऊपर हमें हर पार्टी वाले को जमहूरियत का हक हासिल है। हर एक को अपने अपने कायद के मुताबिक, अगर कायद अच्छी पाकिस्तान के हवाले से, गरीब आवाम के हवाले से ये लफ्ज़ इत्तेहाद, ईमान और तंजीम को लेकर चले तो उसके ऊपर अमल भी करना चाहिए और अपने बच्चों में भी इस चीज़ को जो है उनको ज़हनों में ज़हन नशीन करना चाहिए कि जी कायदे आज़म ने कैसे बनाया, इस पे किस तरह की। अच्छा, ये तो हो गया हमारा खुशी का आलम। अब इसमें एक दुख का आलम भी है। उन लोगों से भी ज़ाहिर यकजहती किया जाए जिनके बड़ों ने इस पूरी स्ट्रगल के अंदर, इस पूरे प्रोसीजर में जो है वो जामे शहादत भी नोश किए, अपने ख़ानदान से बिछड़े भी लोग। इतनी कुर्बानियों के बाद जाके ये पाकिस्तान बना। बड़ा ही अच्छा दिन भी है और इसको इस तरीके से भी मनाना चाहिए कि पाकिस्तान बनाने में जो हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी हैं उनको भी याद करना चाहिए, उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला इस पाकिस्तान को और पाकिस्तान की आवाम को और हमारे सिक्योरिटी अदारों पे अपना फजल करम फरमाए और ये मुल्क चलता रहे, इसकी आवाम की खिदमत होती रहे। जी रबील। नाज़रीन, आपको पता है कि इस हवाले से पूरे पाकिस्तान को रोशनियों से चरागा किया जाता है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो मज़ार है वहाँ पे जाके फूलों की जो गुलदस्ते और चादर भी चढ़ाई जाती है, फौजी दस्ते की सलामी भी पेश की जाती है। वहाँ जाके पाकिस्तान में काफ़ी जो है वो जोश और खरोश से इस चीज़ को मनाया जाता है और बच्चों में इसकी अवेयरनेस को फैलाने के लिए उनको तकारीर और दूसरे जो मुकाबले जात होते हैं उसमें कायदे आज़म की कुर्बानियों और उनकी खिदमात के हवाले से उनको बताया जाता है। और उस तरह उनकी जो सालगिरह के केक्स जो होते हैं वो डिफरेंट जगह पे जो है ना अदारों में कट किए जाते हैं और उनकी याद को और उनकी सालगिरह को खूबसूरत तरीके से मनाया जाता है। इसी तरह हमारे जो पाकिस्तान के लीडर हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनकी भी सालगिरह इसी के दिन आती है, इस 25 दिसंबर को आती है। उसको भी लोग बड़े अदारों में
اور محکموں میں اور قومی اسمبلی میں بہت خوبصورت طریقے سے منایا جاتا ہے اور ان کو وش بھی کیا جاتا ہے. ہاں ہمارے پروگرام اور ہمارے چینل کی طرف سے بھی ان کو بہت زیادہ مبارکباد, سالگرہ کی مبارکباد. اس کے ساتھ ہی میں حافظ مستنصر حسین آپ سے ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آج جو 25 دسمبر ہے وہ تو قائد اعظم اور ہمارے لیڈر جو ہیں بانی پاکستان, ان کی جو پیدائش کا تو دن تھا, ان کی یوم پیدائش تو ہے, اس کو تو ہم منا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی جو میاں نواز شریف ہیں ان کی بھی سالگرہ ہے, دوسری خوشی ہے. اور ایک اور خوشی کی خبر ہے, بات بھی ہے کہ اس میں ہم اپنے مسیح بھائیوں کو نہیں بھولیں گے. آج جو 25 دسمبر ہے وہ ہمارے مسیح جو برادری ہے ان کی جو وہ بڑا دن ہوتا ہے, اس دن وہ اپنی عید مناتے ہیں. وہ اس حوالے سے آپ کیا بات کریں گے, اس حوالے سے آپ بتائیے گا کہ گرجا گھروں میں کیا تقریبات رکھی جاتی ہیں اور کس طرح اس کو سیلیبریٹ وہ کرتے ہیں. ربیل, ایک تو یہ پاکستان کا نہیں ہے جی, 25 دسمبر پوری دنیا کی کرسچن کمیونٹی کا تہوار ہے. بالکل جیسے مسلمانوں کا عید تہوار ہے, ان کا 25 دسمبر, ہم جب چھوٹے تھے ہمیں بڑا دن کے نام سے بتایا جاتا تھا. ہم اپنے تمام کرسچن بہن بھائیوں کو ان کا یہ تہوار اور یہ خوشیوں کی مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اب یہ جو کرسچن کمیونٹی ہے یہ ہمارے بہن بھائی ہیں. ہوتا کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ میل جول ختم کر دیا, ہم اپنے اپنے نفسا نفسی کے عالم میں چلے گئے. ہم نے ان کے ساتھ پیار, محبت, شفقت کا جو رشتہ ہے وہ آپ دیکھتے ہوگے ریورس ہونا شروع ہو گیا, جو کہ انتہائی غمگین یہ بات ہے اور دکھ کی بات ہے. ہمیں ان لوگوں کے ساتھ, یہ ہمارے بہن بھائی ہیں, سب سے بڑی بات میں یہ کہتا چلوں یہ اہل کتاب ہیں, تو اس لیے ان کا جو تہوار ہے اس کو مبارکباد دینی چاہیے. یہ ہمیں مبارکباد دیتے ہیں ہماری عید پہ, ان کی خوشیوں میں ہمیں بھی شامل ہونا چاہیے. یہ پوری دنیا کا ہے, جہاں بھی دنیا کے کسی بھی خطے میں ہماری کرسچن کمیونٹی بہن بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ آج کا تہوار, اچھا مزے کی بھائی ہم بات بتا دوں کہ ان کی رات کو تھی چاند رات, وہ اس کو کہتے ہیں 24 دسمبر. ہماری چاند رات کا بھی عالم ہے اور ان کی بھی. فرق صرف یہ ہے کہ یہ اپنے گرجا گھروں میں عبادت کے ذریعے اور دعاؤں کے ذریعے اپنی بڑے دن کا آغاز کرتے ہیں. اس میں وہ جس بھی ملک میں ہو, ہمارے پاکستانی بھائی جو ہیں وہ اپنے ملک کی سلامتی, اپنی ملک کے سلامتی اداروں کے لیے دعائی تقریبات کرتے ہیں. یہ اچھی بات ہے, ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ جو پاکستان میں ہمارے بہن بھائی ہیں ان کے لیے حکومت پاکستان, حکومت وقت بھی پروگرام کرتی رہتی ہے, لیکن ہماری عوام میں بھی یہ تھوڑا سا آنا چاہیے کہ اگر ہمارے گلی محلے میں ہمارے کوئی کرسچن بہن بھائی رہتے ہیں تو ہم ان کے لیے تحفے طائف لے کے جائیں, ان کی خوشیوں میں شامل ہوں, تاکہ وہ ہماری جب عید آتی ہے وہ ہماری خوشیوں میں شامل ہوں. یہ میں لاسٹ پہ کہتا ہوں کہ یہ 3 بڑے آج کے دن ہیں. ایک قائد محمد علی جناح ان کے حوالے سے, اور دوسرا پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد صدر پاکستان مسلم لیگ میاں محمد نواز شریف صاحب کی سالگرہ کے حوالے سے, اور تیسرا جو ورلڈ وائز ہے, یہ ہیں 2 تہوار پاکستان کے حوالے سے. اور جو بڑا تہوار ہے وہ آج کا دن ہے ہمارے کرسچن بہن بھائیوں کے لیے خوشی کا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی خوشیوں میں اضافہ کرے, ہم دعا گو ہیں, اور آپ کی خوشیوں کو دوبالا کرے. اس دعا کے ساتھ پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. ناظرین, آپ نے سنا مستنصر حسین صاحب کے بارے میں, انہوں نے 25 دسمبر کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کیا, اور انہوں نے آپ کو بتایا کہ آج جو پاکستان کے جو بہت بڑی خوشی کا دن تھا, وہ جو نون لیگ کے جو ہیں لیڈر میاں نواز شریف کی سالگرہ بھی آج تھی, اور ہمارے جو بانی ہیں, جو پاکستان کے جو لیڈر ہیں, رہنما ہیں,
قائد اعظم محمد علی جناح ان کی بھی آج سالگرہ کا دن تھا. ان کو جوش و خروش سے منایا گیا. پورے پاکستان میں خوشیوں کا ایک جشن جو ہے سما بن گیا اور پورے پاکستان کو روشنیوں سے سجایا گیا. اس کے ساتھ ہی مسیح برادری جو اپنے گرجا گھروں میں عبادت کر کے اپنی جو عید کو جو تہوار ہے اس کو بھی وہ منا رہے ہیں. آپ نے اس حوالے بھی سنا کہ ان کی کیا رائے اس حوالے سے. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار ہمارے جو پروگرام کی جو کمنٹ باکس میں اس میں ضرور کریں اور ہم اس حوالے سے بتائیں, ضروری معلومات بھی فراہم کریں تاکہ ہم اس کو پروگرام کو مزید آگے بڑھا سکیں اور آپ کو اس طرح کی اور بھی معلومات فراہم کر سکیں. اس طرح کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید اور ہمارے اسٹوڈیو میں موجود سینئر صحافی اور تجزیہ نگار حافظ مستصر حسین کو اجازت دیں. اللہ حافظ.